samalla خواتین و حضرات نے طلبات طالبات میں مطالعے کا ذوق پیدا ہوتا ہے، اور ابھی کوئی آدمی کسی کتاب کو تلاش کرنے جب بازار میں جاتا ہے تو ذرا ہچکچاتا ہے، اور تلاش کرنے میں اس کو اپنا موقع اپنے مطالعے کتاب نہیں ملتا. اب یہاں چونکہ ہر قسم کی اسٹال موجود، وہ ہر شخص کو اپنے مطالعے سے متعلق یا اپنے عنوان سے متعلق کچھ نہیں ہو رہی ہے، اور آپ اس کا انتخاب کر کے طرح سے حاصل کر سکتا. اچھا یہ اس لیے ضروری ہے کہ آپ ظاہر ہے ہمارے دین مطالعے ایک کوئی کہ الگ الگ شعبے ہیں لوگوں کے، اب ہمارے یہاں مطالعے کا فقدان ہونے کی وجہ سے اچھے بڑے پڑھے لکھے لوگوں کو خلفاء راشدین کی سیرت کا معلوم نہیں، دیگر جو خلفاء ان کا معلوم نہیں، ان کی فتوحات کا معلوم نہیں، اسلامی جرنل جو گزرے ان کا معلوم نہیں، اسپین کی ایک تاریخ ہے تاریخ بن زیاد موسیٰ بن نصیر، ان سے لوگ واقف نہیں، یا اگر واقف بھی ہیں تو برائے نام خالی نام جانتے ہیں ڈیٹیل کہ مسلمانوں کے کیا خدمات ہیں، کس طرح مسلمانوں میں ایک دنیا پر حکومت کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کو ان کا مطالعہ کرنا چاہیے، حضرت صدیق اکبر کے فیصلے، فاروق اعظم کے فیصلے، عثمان غنی کے فیصلے، حضرت علی کے فیصلے، رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، اس سے ذہن خود تھا. اب مطالعے کا ذوق لائبریریاں دارالمطالعے نہ ہونے کی وجہ سے یہ ذوق جو ہے وہ بالکل کم ہوتا جا رہا. میں نے ایک سیاح کا مقالہ پڑھا تھا کہ ایک جہاز جو ہے وہ پانی کا شپ وہ قریب الغرق تھا، ڈوب رہا، ایک شخص کو دیکھا وہ کتاب کے مطالعہ میں مصروف تھا. کسی نے پوچھا کہ سب اللہ کو یاد کر رہا اور آپ اطمینان سے کتاب پڑھ رہے ہیں؟ اس نے جواب دیا کہ بھائی جو سب کا حل ہوگا میرا ہو، لیکن میں نے سوچا کہ وقت کو کیوں ضائع کیا. تو ہم لوگ اپنے وقت کی قدر کریں اور اپنے بزرگوں کی اپنے مورخین کی کتابوں کو پڑھیں اور اس سے سبق حاصل کریں، نہ صرف یہ کہ سبق حاصل کریں اس پر عمل بھی کریں. میرا مطالعہ یہ ہے اور میرا مشاہدہ یہ ہے، ہم نے کئی جگہ جب دینی لائبریریوں کا قیام کیا اس کا افتتاح کیا تو ہمارے یہاں ذوق کا حال یہ ہے کہ کوئی آدمی ایک تو ہے نا کہ جب آپ مطالعہ کریں تو وہیں بیٹھ کر کے مطالعہ کریں اور اس کے بعد میں آپ کتاب وہاں چھوڑ کر چلے جائیں. بعد ہم نے دینی ادارے جب قائم کیے تو اس میں یہ رکھا کہ بھائی مطالعہ کرنے کے بعد کسی کتاب کی ضرورت ہو اور شناختی کارڈ جمع کرا دیں اور اس کا ہم کوئی معاوضہ یا کچھ نہیں لیتے، آپ کتاب پڑھ کر لیں. ایک دفعہ ہم نے جب اپنے دارالکتب کا مطالعہ کیا تو پتہ لگا کہ 450 کتابیں گئیں اور وہ واپس نہیں آئیں، جو لے جاتا ہے وہ واپس نہیں دے کے جاتا. اور ناولوں کو دیکھیے آپ، لوگ صبح پڑھتے ہیں شام میں واپس کرتے ہیں، شام میں پڑھتے ہیں صبح واپس کرتے ہیں، کیونکہ وہ پیسے اور معاوضے سے ملتے ہیں. تو یہ ہمارے یہاں دینی حوالے سے مطالعہ کا پکوان جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں اس قسم کے نمائش اور اس قدم تو پہلے اگر ہوں تو یہ پبلک کا ذوق مطالعہ بڑھانے کے لیے میں سمجھتا ہوں بہت مامی اور مددگار ہوں. میرا پیغام یہی ہے آپ کے جیو کے ذریعے سے، آپ نے بھی اچھا ہے کہ آپ سب کا نقطۂ نظر لے رہے ہیں، منتشر کر رہی ہیں، تو میرا بھی پیغام یہی ہے کہ ہمارے نوجوان بڑے ہمارے بزرگ اپنے ذوق کی کتابیں اس قسم کے وہ یا میلے سے حاصل کریں اور اس کا مطالعہ کریں خود بھی اور اپنے بچوں کو اپنے خاندان کو بھی اس کتابوں کو. بہت شکریہ.